ربیع الاول کا مہینہ ہے, الحمدللہ ربیع النور ہے. یہ ہمارا نعتیہ مقابلہ بعنوان مرحبا یا مصطفیٰ. جب آل محمد کا جو کلام ہم سلیکٹ کریں, یا تو ان کی طرح پڑھنے کی کوشش کریں یا تو ان سے اچھا پڑھنے کی کوشش کریں. تجھ سا کوئی آیا ہے اتنی خوبصورت آواز سننے کو ملی, ماشاءاللہ بڑی عقیدت سے بڑی محبت سے پڑھا ہے, بہت اچھا پڑھا, ویل ڈن. دیکھیے خصوصی نعتیہ مقابلہ مرحبا یا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سیزن 12 یکم تا 12 ربیع الاول شام 7 بجے صرف ARYQ TV پر.